تہران میں ایک ادارہ ہے حسینیہ ارشاد کے نام سے، اس میں جیسے آج ہم اقبال صاحب کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں، اسی طرح وہ وہاں اقبال ڈے منا رہے تھے، تو کسی نے سوال کیا ڈاکٹر علی شریعتی سے کہ اقبال کون تھا، تو اس کا مطلب یہ تھا کہ جی ڈاکٹر علی شریعتی مجھے یہ کہے گا کہ اقبال صاحب انڈین ہیں اور انڈیا سے ہیں، تو میں یہ کہوں گا کہ آپ سعدی کی اور حافظ کی اور رومی کی زمین پہ ایک انڈین کو آپ کہاں سے اٹھا رہے ہیں۔ وہ سوال کرنے والے کی اپنی سائیکی ہوتی ہے، تو ڈاکٹر علی شریعتی سمجھ گئے کہ یہ کس کانٹیکسٹ میں مجھ سے یہ پوچھ رہا ہے، تو وہ سمجھدار آدمی تھے، انہوں نے اس کو جواب جو دیا وہ سنہرے حروف سے لکھنے والا ہے اور دلوں کی تختی پہ نقش کرنے والا ہے۔ ڈاکٹر علی شریعتی نے کہا کہ آپ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ اقبال کون ہے، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اقبال اسلام کی 1400 سالہ تاریخ کا نچوڑ ہے۔